अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाज़िया अहमद और आपको अपने चैनल हेल्थ एंड ब्यूटी में वेलकम करती हूं। उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे से होंगे। जी दोस्तों, आज मैं आपको जो है इस्लामी साल का जो पहला महीना है मुहर्रम, उसके बारे में जो है मैं आपको उसकी अहमियत और फ़जीलत के बारे में बताऊँगी। इस्लाम में सन हिजरी का आगाज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत की मुनासबत से हुआ है। इस्लामी कैलेंडर का पहला महीना मुहर्रम हराम का है और कुरान करीम में बहुत से मकामात पर इस महीने का ज़िक्र भी आया है और अल्लाह ताला ने इसकी फ़जीलत और बरतरी भी बख्शी है। मकसद इसका ये है कि अल्लाह ताला के बंदे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती अल्लाह ताला के इन इनामात और एहसानात और फ़ज़ाइल व बरक़ात को अपने दामन में समेट सकें और उसकी ताकीद ख़ुद कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमा दी है। फरमाया, उनको अल्लाह के दिनों की याद दिलाओ। अब अल्लाह ताला जब दिनों की याद दिलाने की ताकीद फरमा रहे हैं, वो दिन है कि जिन दिनों में अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर अपने इनामात और एहसानात फरमाए हैं। अब इन इनामात और एहसानात को याद करने और उन पर खुश होने के मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं। वो क्या हैं? तो आज की वीडियो को मैं आप लोग जो है स्किप मत कीजिएगा, मुकम्मल देखिएगा। तो फिर चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में लगे आइकॉन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको सबसे पहले फ्री में देखने को मिले। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। मुख्तलिफ़ लोग जो हैं खुशियों का इज़हार मुख्तलिफ़ अंदाज से करते हैं। मुसलमान अपने रब के एहसानात व इनामात के हुसूल पर उसके हुजूर सजदा रेज़ होते हैं और इसके साथ साथ जो है तिलावत कुरान मजीद से अपने रब को याद करते हैं। तस्बीह व तहमीद और तहलील से अपनी ज़ुबानों को तर करते हैं। इसके हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो है दुरूद व सलाम के नजराने पेश करते हैं और इसके बाद जो आपके सहाबाए कराम हैं उनके तज़किरों से अपनी आँखों को नम करते हैं। इसी हवाले से ये माह मुहर्रम भी बहुत ही फ़जीलतों भरा हुआ महीना है। ज़िलहज के आखिरी दिन और मुहर्रम का जो पहला दिन होता है उस दिन अगर रोज़ा रखा जाए तो वो ऐसा होता है कि पिछले साल का रोज़ा आपने जो है रखा और इस साल का रोज़े पे आपने ख़त्म किया। बिल्कुल इसी तरह यौम आशूरा का भी जो दिन है बड़ी फ़जीलत और अहमियत का हामिल है। मुहर्रम के 10वें दिन को आशूरा क्यों कहा जाता है? ये एक सवाल था जो कि मुझे भी वो होता था, तो मैंने जब इस पर रिसर्च किया तो मुझे इसका जवाब मिला। हो सकता है कि आप लोग भी ये चीज़ जानना चाहें, तो इसीलिए मैंने ये वीडियो अपलोड की ताकि मैं आपको बता सकूं। इसकी एक बुनियादी वजह तो ये है कि चूँकि ये माह मुहर्रम का 10वां दिन है, इसलिए इसको आशूरा कहा जाता है। अशरता अरबी गिनती में 10 को कहते हैं, इसीलिए आशूरा यानी 10वां है। बाज़ बुज़ुर्ग ये भी फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने उम्मत मोहम्मदिया सहाबाए सलाम को जो फ़जीलतें और करामत अता फ़रमाई हैं, इनमें ये दिन फ़जीलत और करामत का था, इसलिए इस दिन को आशूरा भी कहते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि जब अल्लाह के नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ ले गए तो मदीना के यहूदियों को आशूरा के दिन रोज़ेदार पाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये कैसा दिन है? तो आप दूसरे सब जो वहाँ पे लोग मौजूद थे उन्होंने कहा कि ये दिन बड़ी शान वाला है। फ़िरौन से निजात पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से बतौर शुक्र इस दिन रोज़ा रखा था, तो हम भी इस दिन रोज़ा रखेंगे। तो आप सल्लल्लाहु ने इरशाद फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम के साथ ताल्लुक़ में तुम्हारी निस्बत हम ज़्यादा हक़ रखते हैं। तो आप सल्लल्लाहु ने ख़ुद भी रोज़ा रखा और उस दिन दूसरों को भी रोज़ा रखने का हुक्म दिया। इसी तरह माह मुहर्रम में रोज़ा रखने की फ़जीलत बहुत सी अहादीस मुबारका में वारिद होती है। रमज़ान मुबारक के महीने के रोज़ों के बाद मुहर्रम का रोज़ा बड़ी फ़जीलत वाला है। इसी तरह एक दूसरी हदीस में इरशाद नबवी है कि मुझे अल्लाह से यकीन है कि मुहर्रम के आशूरे का रोज़ा 1 साल पहले के गुनाहों को माफ़ कर देता है। रमज़ान मुबारक के रोज़े फ़र्ज़ होने से पहले आशूरा का रोज़ा रखा जाता था, लेकिन माह रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ हुए तो रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब आशूरा का रोज़ा जिसका दिल चाहे
رکھے اور جس کا دل نہ چاہے تو نہ رکھے۔ ایک صحابی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ، میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو وہ چادر لپیٹ کر چاہے زمزم سے ٹیک لگائے بیٹھے تھے۔ میں نے ان سے عاشورہ کے روزے کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ محرم کا چاند دیکھ کر پہلی محرم کو کھاؤ اور پیو اور 9ویں محرم کو روزہ رکھو، تو میں نے بھی ایسے ہی کیا۔ تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ 9ویں اور 10ویں کا روزہ جو ہے بہت اہم ہے اور اس کی فضیلت بھی بہت زیادہ ہے۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ یہود کی مخالفت کرتے ہوئے محرم کی 9ویں اور 10ویں کو روزہ رکھا کرو۔ حضرت سیدنا اعلیٰ مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی شخص نے دریافت کیا کہ ہمیں رمضان المبارک کے بعد کس ماہ میں روزے رکھنے چاہیے، تو آپ نے فرمایا میں نے ایک شخص کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال کرتے ہوئے سنا تھا، تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم رمضان کے مہینے کے بعد روزے رکھنا چاہو تو محرم کے مہینے میں روزے رکھو، کیونکہ یہ اللہ کا مہینہ ہے اور اس ماہ میں ایک ایسا دن ہے جس میں اللہ نے کچھ لوگوں کی دعا قبول فرمائی اور کچھ لوگوں کی دعا جو ہے قبول فرمائے گا۔ ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس شخص نے عاشورہ کا روزہ رکھا اس کو ثواب جو ہے اس کا عطا کیا جائے گا، اور جس نے یوم عاشورہ پر کسی بھی یتیم کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا تو اللہ تعالیٰ اس یتیم کے سر کے ہر بال کے عوض جنت میں اس کا درجہ بلند فرمائے گا۔ اور جس شخص نے عاشورہ کی شام کو روزہ افطار کروایا، روزے دار کو افطار کرایا، تو گویا اس نے اپنی طرف سے ساری امت محمدیہ کو افطار کرایا۔ اللہ تعالیٰ نے یوم عاشورہ کو تمام ایام پر فوقیت و فضیلت بخشی ہے۔ پھر صحابہ کرام کے ایک سوال کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے یوم عاشورہ کو آسمانوں، زمینوں، پہاڑوں اور سمندروں کو پیدا فرمایا، لوح و قلم کو یوم عاشورہ میں پیدا فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق عاشورہ کے دن ہوئی اور عاشورہ کے دن ان کو اللہ تعالیٰ نے جنت میں داخل فرمایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام عاشورہ کے دن پیدا ہوئے، فرعون کو عاشورہ کے دن غرق کیا گیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کو ان کی تکلیف اور بیماری سے عاشورہ کے دن نجات عطا فرمائی۔ حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ بھی عاشورہ کے دن قبول ہوئی۔ تمام بیماریوں سے عاشورہ کے دن نجات عطا فرمائی۔ حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ عاشورہ کے دن قبول ہوئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یوم عاشورہ کو پیدا ہوئے، قیامت بھی عاشورہ کے دن آئے گی، اور بے شمار تاریخی و اسلامی واقعات محرم کے یوم عاشورہ کو رونما ہوئے۔ حضرت سفیان رحمۃ اللہ سے بیان فرماتے ہیں کہ جو شخص یوم عاشورہ کو 8 رکعت نماز پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس نماز کے پڑھنے والے کو بے حد ثواب عطا فرماتا ہے۔ آپ مزید فرماتے ہیں کہ ہمیں اس نماز کا 50 سالہ تجربہ ہے، اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے فراغِ رزق نصیب فرماتا ہے۔ چونکہ ماہ محرم جو ہے اسلامی پہلا مہینہ ہے، باقی 3 مہینے رجب، ذی القعدہ اور ذی الحج ہیں۔ ان مہینوں کا بڑا احترام و کرام ہے۔ لڑائی جھگڑا، قتل و غارت، فتنہ فساد و دیگر ایام میں بھی منع ہے، لیکن خصوصیت کے ساتھ اس مہینے میں منع ہے۔ اس مہینے میں عبادت و ریاضت، ذکر، اذکار، صدقات و خیرات کے بڑے فضائل ہیں۔ اسی طرح جو ہے فسق، فجور اور ارتکاب گناہ کا عذاب بھی دیگر ایام سے زیادہ ہے۔ اسلامی سال یعنی سن ہجری کی ابتدا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت سے ہوئی۔ ابتدا سے ہی خلیفہ دوم امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ چاہتے تھے کہ ہمارا اپنا اسلامی سن اور تاریخی شناخت ہونی چاہیے۔ اس سلسلے میں آپ نے صحابہ کرام کی مجلس شوری سے مشورہ طلب کیا۔ صحابہ کرام میں بعض کی رائے یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت و سعادت سے اسلامی سال کا آغاز کیا جائے۔
جائے۔ بعض صحابہ کرام کا مشورہ تھا کہ اعلان نبوت سے سن ہجری کا آغاز ہو، لیکن باب مدینۃ العلم سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ نے مشورہ دیا کہ اسلامی سال کا آغاز و ابتدا ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخی واقعہ سے ہو، کیونکہ یہ عظیم و انقلابی واقعہ ہے۔ اسی واقعے کے بعد سے اسلام کو فروغ و قوت نصیب ہوئی۔ اسلامی ریاست مدینہ منورہ وجود میں آئی، چنانچہ اس رائے کو سب نے باتفاق پسند کیا اور منظور کر لیا۔ چونکہ سال کے 12 مہینے پہلے سے موجود تھے اور ان 12 مہینوں کا پہلا مہینہ محرم ہے اور آخری مہینہ ذی الحج تک پہلے سے ہی رائج تھے۔ جی دوستو، دیکھا آپ نے کہ محرم کی کتنی اہمیت و فضیلت ہے اور یوم عاشوراء کیوں کہا جاتا ہے اور محرم کو ہی سال کا پہلا مہینہ کیوں کہتے ہیں۔ اس مہینے میں کون سے ایسے واقعات رونما ہوئے، یہ سب وہ سوالات تھے جو میں اکثر کیا کرتی تھی، لوگوں سے پوچھا کرتی تھی، لیکن کوئی اس کا صحیح جواب نہیں دیتا تھا۔ تو میں نے پھر اس کو نیٹ کے ذریعے ریسرچ کیا، پڑھا، تو جب میں نے یہ ساری چیزیں مجھے معلوم ہوئی تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ آپ سب کو بھی اس کے بارے میں بتاؤں۔ تو میں نے آپ لوگوں کو اس کو ڈیٹیل سے بتایا ہے۔ آپ بھی اپنے دوستوں اور فیملی میں اس کو شیئر کیجیے گا اور انہیں بتائیے گا اور مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اب سوال یہ پیدا ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہجرت ربیع اول کے مہینے میں فرمائی، تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے یہ فارمولہ پیش فرماتے ہیں کہ یہ مشورہ دیا کہ ماہ محرم کو سال کا پہلا مہینہ مقرر کیا جائے اور سن ہجری کا آغاز و ابتدا اور 2 ماہ 8 دن پیچھے سے شمار کیا جائے۔ لہٰذا ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یکم ہجری قرار دیا گیا اور اس کے بعد تمام واقعات کو خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت تک مرتب کیا گیا اور اس طرح باقاعدہ طور سے اسلام کی ابتدا ہوئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، محرم اللہ کے لیے ہے، اس کی تعظیم کرو۔ جس شخص نے بھی ماہ محرم کی قدر و منزلت کی، جنت اس کے قریب ہوگی اور جنت اس سے بے حد دور ہوگی۔ جی دوستو، تو آج کی ویڈیو میری آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا اپنے دوستوں کے ساتھ بھی۔ تو چلیں دوستوں، چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر آؤں گی نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔